حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے 719ویں عرس مبارک کے موقع پر ذکر نعت اور محفل سماع کا انعقاد کیا گیا۔ جس میں پاکستان کے سجادہ نشین حضرت سید فرح نظامی نے عرس مبارک کی صدارت کی۔ اس موقع پر قوال حضرات نے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا اور عقیدت پیش کی۔ عرس مبارک کی اس تقریب میں ملک بھر سے عقیدت مندوں نے شرکت کی اور اظہار عقیدت پیش کی۔ اس موقع پر دیگر عالم مشائخ اور علم ادب سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے خصوصی شرکت کی اور اظہار عقیدت پیش کی۔ سات سو 719ویں عرس مبارک کے موقع پر انڈیا کے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے سجادہ نشین حضرت خواجہ ناظم الدین نظامی نے عالم اسلام کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ محبوب کے دو محبوبین کا مہینہ ہے، محبوب سبحانی کا اور محبوب الہی کا۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں محبوبین کے سطح میں آپ سب کو خوشی عطا فرمائے، آپ سب کے ایمان میں برکت عطا فرمائے، جسم میں برکت عطا فرمائے، عمر میں برکت فرمائے، کاروبار میں برکت عطا فرمائے، ہر نہ کہانی پریشانی سے، ہر چیزوں کے حسد سے، شیطان کی شر سے اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔ ہمارے دین ہو گیا اسلام کے قید و برکات سے آپ کو مستفی فرمائے اور اس روپ میں ہم لوگوں سے کہتی۔ یہ پروگرام بروز ہفتہ رات کل شریف اتوار صبح کو ریلوے گراؤنڈ بالمقابل بیت المکرم مسجد کے سامنے منعقد ہوا۔ کیمرہ مین ہدایت کے ساتھ رپورٹر فہد، وائس آف کراچی نیوز۔